جو عظیم الشان مشاعرہ اپنی آب و تاب کے ساتھ ہی یہاں پر جاری ہے. اسے عالی جناب جمال خان صاحب نے سجایا ہے, سوارا ہے. انہی کے ساتھ جو ان کے رفقائے کار ہیں عالی جناب راجو خان پردان صاحب, محمد احمد انصاری صاحب, امر اللہ خان صاحب, محمد صدف خان صاحب اور مجیب الرحمان صاحب, ان تمام ہی حضرات نے اس مشاعرے کو سجانے کے لیے جو ہے اپنا تعاون دیا ہے. میں تمام ہی حضرات کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ایک مرتبہ پھر تمام ہی مہمانان کرام کا میں استقبال کرتا ہوں عالی جناب جمال خان صاحب کی جانب سے. حاضرین گرامی, آئیے پھر غزل کے دور میں چلتے ہیں. میں پھر ایک نوجوان لہجے کو آپ کے دیار میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ زنجیر کی آواز میں کیا کرب ہے اور کیسا نغمہ ہے, کس طرح پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر. اسی بات کا اندازہ لگانے کے لیے میں ایک پیارا اور خوبصورت نام آپ کے دیار میں پیش کرنا چاہتا ہوں جو خوبصورت ترنم کے مالک بھی ہے. میری مراد ہے جناب افروز سدھارتھ نگری صاحب سے کہ اس تند سیاہی کے پگھلنے کی خبر دے, رنگوں کی سواری کے نکلنے کی خبر دے. اے ساتھ اول کے ضیا بار فرشتے, دے پہلی ہزارات کے ڈھلنے کی خبر دے. پرزور تالیوں میں استقبال کیجئے جناب افروز سدھارتھ نگری. وقت بہت کم, چار مصرے حاضر کرتا ہوں. جی آتا ہوں. اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں. ایک پاگل سا بہت بہت شکریہ دوستوں, کیا کہیں, دوبارہ حاضر کرتا ہوں اسے. جی بھائی, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں, اس کے جلووں میں کھو گیا ہوں میں. ایک پاگل سا ہو گیا ہوں, کیا بات, ایک پاگل سا ہو گیا میں. آئے خوابوں میں وہ میرے ساحل, کیا بات, آئے خوابوں میں وہ میرے ساحل, آئے خوابوں میں وہ میرے ساحل, آئے خوابوں میں وہ میرے ساحل. چند لمحے جو سو گیا, چند لمحے جو سو گیا ہوں میں. بہت بہت مبارکباد جناب افروز سدھارتھ نگری صاحب کو کہ موصوف نے وقت کی نزاکت کا خیال رکھتے ہوئے یہاں پر جو ہے اپنا کلام پیش کیا اور آپ کی محبتیں بٹورتے ہوئے یہاں سے آپ کے دیار سے رخصت ہوئے. بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں موصوف کو.